Assalamu alaikum. I am Bakhtabar Usman and you are watching my channel सच्ची कायात। सच्चा है मेरा मालिक जिसके कब्ज़ा व कुदरत में मेरी जान है, जो बेहिसाब मखलूक़ात का मालिक है, जिसने इस कायनात को 6 दिन में तख्लीक किया। आखिर इस कायनात को तख्लीक करने की वजह क्या है? ये सयारे, ये सितारे, ये सूरज, ये चाँद, ये ज़मीन, ये पहाड़, ये दरिया, ये समंदर, ये इंसानों की बहुतात, आखिर इन तमाम चीज़ों को तख्लीक करने की वजह क्या है? आज हम इस हकीकत को जानेंगे। एक वक्त, एक दौर, एक ज़माना ऐसा था कि ये कायनात ही तख्लीक नहीं हुई थी। उस वक्त ना कोई ज़माना था, ना कोई मकाम था, कोई वक्त था, ना सूरज था, ना चाँद, ना ज़मीन, ना आसमान बना था, ना पहाड़, ना समंदर, कुछ भी नहीं था। उस वक़्त ना ज़मां था, ना मकान था, ना कैफ़ियत थी। वो मालिक, वो खालिक उस वक्त भी था जब कुछ भी नहीं था। तो उस वक्त वो यकता ज़ात जिसने ये सब कुछ तख्लीक किया, उसने अपने आप को देखा, अपना ख़ुद नज़ारा किया, और जब उसे अपनी ज़ात पर प्यार आया तो अपने ही नज़ारे में खो गया। अपनी ज़ात से ख़ुद मुहब्बत हुई और इस नज़ारे में, उस वक्त में, उस मुहब्बत में अपने आप को जानना चाहा कि कोई तो हो जो इसकी पहचान कराए, उसकी किब्रियाई का ऐलान करे, उसके खालिक होने का ऐलान करे। तो उस वक्त उसने वो एक पैकर मुजस्सम, वो एक शबीह तख्लीक की जिसके बारे में लौला कलमा खलक़तुल अफ़लाक इरशाद फरमाया और कहा, ए मेरे महबूब, ए इस कायनात की वजह तख्लीक, ए मेरी मोहब्बत, अगर आप ना होते, अगर आपका वजूद ना होता, आपका तसव्वुर ख़याल ना होता, अगर आपकी शबीह ना होती, तो मैं इस कायनात को ही तख्लीक ना करता। उस वक़्त उसने उस ज़ात मुबारक को तख्लीक किया जो अहमद हैं, जो मुहम्मद हैं, जो मुस्तफ़ा व मुजतबा हैं, जो मुज़म्मिल व हादी हैं, जो रहबर हैं, जो सब कुछ हैं। और ये तो अल्लाह ताला ही को खूब इल्म है कि वो अपनी रिसालत कहाँ रखता है, कि वही ज़ात है जिसको पता है कि इस कायनात में उसने नबूवतें किस किस को, कहाँ कहाँ, कब, कैसे और क्यों देनी है। वो ज़ात कि जब उसने अरवाह की तख्लीक की तो उनसे पूछा, क्या मैं तुम्हारा परवरदिगार नहीं हूँ? सब ने कहा, हाँ बेशक, हम इसका इकरार करते हैं। फिर उसने उन ज़ातों को तख्लीक किया जो उसके महबूब की सब से बढ़कर मदाह सना करें, जो उसके महबूब के बारे में कायनात को आगाही देने वाले हैं। उस वक्त इरशाद फरमाया कि और जब अल्लाह ताला ने सारे पैगंबरों से पुख्ता अहद लिया था कि जब भी मैं तुम्हें किताब और हिकमत अता करूँगा, फिर उसी आलम में तुम्हारे यहाँ वो रसूल बरहक तशरीफ़ ले आएँ जो इस किताब हक़ को, जो तुम्हारे साथ होगी, सच्चा बताएं, तो तुम्हें लाज़िमन उन पर ईमान लाना होगा और उनकी मदद करनी होगी। अल्लाह ताला ने फरमाया, ए मेरे पैगंबरों, क्या तुम इस बात का इकरार करते हो और मेरी तरफ़ से दी हुई ये बहुत भारी ज़िम्मेदारी कबूल करते हो? तो सब अंबिया कराम की अरवाह ने जवाब दिया कि बारी ताला, हम इकरार करते हैं। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, तुम इस अहद व इकरार की गवाह रहना, मैं ख़ुद इसकी शहादत में तुम्हारे साथ रहूँगा। सूरत आले इमरान आयत नंबर 81। आओ मैं तुम्हें शहूद कराऊँ, उस ज़ात मुतबर्रिक का दीदार कराऊँ, उनका जलवा व चेहरा ताबा दिखाऊँ
کہ جب وہ اس کائنات میں تمہارے سامنے تشریف لے آئیں تو تمہیں پہچاننے میں دقت نہ ہو۔ اور یہ میرے محبوب کی ذات ہے، اور محبوب ایسے ہیں کہ جن کی خاطر، جن کے لیے میں نے یہ زمین و آسمان تخلیق کیے ہیں، یہ سورج، یہ چاند، ستارے، یہ سمندر، یہ پہاڑ تخلیق کیے ہیں، جن کی خاطر میں نے ہواؤں کو روانی، سمندروں میں طغیانی، جن کی خاطر ساری خوبصورتیاں اس کائنات میں رکھی ہیں، زمین کو مختلف چیزوں سے آراستہ کیا، سبزوں سے مزین کیا، آسمان کو نیلاہٹ دی، تو یہ ساری اسی ایک ذات کے صدقے میں ہے جو میرے محبوب ہیں۔ انہیں بھولنا نہیں، ان کے چہرہ انور کو یاد رکھنا کہ یہ میرے محبوب کی ذات ہے، اور ان کے شہود میں، ان کے دیدار میں تمہارے ساتھ ہوں، کہ یہ ذات میرے محبوب کی ذات ہے۔ یہ میرے محبوب ہیں، یہ وہ ہیں جو ہماری آنکھوں میں بستے ہیں۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات ہی ہیں جن کے لیے یہ سارا کچھ تخلیق کیا گیا ہے۔ انہی کی وجہ سے آدم کو تخلیق ملی، آدم کو وجود ملا، اور وجود بھی ایسے کہ یہ وہ ہیں جنہیں میں نے اپنے ہاتھوں سے تخلیق کیا۔ صاد آیت نمبر 75۔ وہ اللہ جو ہر عمل سے ماوا ہے، اس کا کن کہنا اور کن کہنے سے پہلے اس کا ارادہ کرنا، اور جب ارادہ کرتا ہے تو وہ بات ہو جاتی ہے۔ لیکن یہ وہ ملبوس ہے، یہ وہ حیت ہے، یہ وہ جسم ہے، یہ وہ پیکر ہے کہ جس میں اس کے محبوب نے اس کائنات میں تشریف لانا ہے۔ یہ وہ ذات ہے کہ جنہیں اللہ پاک نے اپنے ہاتھوں سے تخلیق کیا اور پھر اپنی روح اس میں پھونک دی، اور پھر جب اپنی روح پھونک کر ان میں زندگی دی، جان ڈالی، تو ارشاد فرمایا، اور بے شک ہم نے بنی آدم کو عزت عطا کی۔ بنی اسرائیل آیت نمبر 70۔ اللہ تعالی نے تمام مخلوقات میں آدم کو عزت اور توقیر عطا فرمائی، پھر بنی آدم کو اس پوری کائنات میں ہر شے سے بڑھ کر عزت، مقام اور مرتبہ عطا فرمایا۔ انبیاء کرام کا سلسلہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات تک چلتا رہا، اور جمیع انبیاء کرام کی عزتیں، ادب اور توقیر سب پر لازم ہوئیں۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کائنات میں تشریف لے آئے تو پھر با ایمان لوگوں کے لیے اس ذات کو معین فرما دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات کا ادب و احترام کہ قرآن مجید میں ارشاد ہوا، اے ایمان والو، اپنی آوازیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آواز سے اونچی نہ ہونے دیا کرو، اگر تم نے ایسا کیا تو تمہارے تمام کے تمام اعمال بیکار کر دیے جائیں گے اور تمہیں اس کا شعور بھی نہیں ہوگا۔ سورۃ الحجرات آیت نمبر 2۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کوئی بھی عمل، کوئی بھی بات ایسی نہیں ہے جو اللہ تعالی کی رضا اور مرضی کے خلاف ہو، اسی لیے کہ وہ اس کے محبوب ہیں۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات ہے کہ جن کے لیے عزت، ادب اور توقیر کے الفاظ کو اس کی بارگاہ سے سند ملی۔ ایمان کی اولین شرائط میں سے یہی ایک شرط ہے، جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ اے ایمان والو، اس بات کو یاد رکھو، اس بات کا دھیان رکھو، اس بات کا ادراک کرو، اس بات کو جانو، اس بات کو سمجھو کہ کوئی بھی اس وقت تک با ایمان نہیں ہو سکتا جب تک اس کی مجھ سے محبت اپنے والدین، اپنی اولاد اور اس پوری کائنات سے بڑھ کر نہ ہو۔ یہ شرط ایمان ہے۔